أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. والدین کے ساتھ حسن سلوک. اور تمہارے رب نے حکم دیا ہے کہ تم اس کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کو اف نہ کہو اور نہ انہیں جھڑک دو اور ان سے نرمی سے بات کرو. سورہ بنی اسرائیل 17:23. کائنڈنس ٹو پیرنٹس. اینڈ آور لارڈ ہیز کمانڈیڈ that you shall not serve any but him and that you shall show goodness to your parents. If either or both of them reach old age with you, say not to them so much as uff, nor chide them, and speak to them a generous word. Surah Bani Israel 17:23.